दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम नाजरीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। प्यारे नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हम रोज़ाना की बुनियाद पर आपकी खिदमत में कोई ना कोई न्यू रिएक्शन वाली वीडियो लेकर हाजिर होते हैं। ठीक इसी तरह आज भी आपकी खिदमत में डॉक्टर जाकिर नाइक की एक ऐसी रिएक्शन वाली वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जिसमें एक ईसाई डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल पूछता है तो डॉक्टर जाकिर नाइक उसके प्यारे प्यारे जवाब देता है। तो हमेशा हम जो भी रिएक्शन वाली वीडियो अपलोड करते हैं उस पर कोई ना कोई मैसेज ज़रूर होता है। तो ये वीडियो आप देखें, इंशाल्लाह ताला आपको ज़रूर पसंद आएगी। चलते हैं वीडियो की तरफ, मिलते हैं वीडियो के बाद, तब तक के लिए मुअज़्ज़िज़ सामिईन, अस्सलामु अलैकुम। इस अहम वीडियो में हम आपको पहले बुनियादी बात बता दें कि ये शख्स जिसकी तस्वीर आप देख रहे हैं और ये डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से सवाल भी कर रहा है कि खुदा को ना मानने वालों की तीन किस्में हैं। एक एथियस्ट यानी जो कहते हैं कि कोई खुदा नहीं, नऊज़ बिल्लाह, और आप भी पढ़ें नऊज़ बिल्लाह। दूसरे इग्नोस्टिक यानी कोई मज़हब नहीं, हमें मज़हब की क्या ज़रूरत है। और तीसरे फ्री विल यानी ना कोई मज़हब है और ना ही कोई खुदा है, नऊज़ बिल्लाह। ये इनका ख्याल बातिल है। अगर ये कुरान का मुताला करेंगे तो इनको सब बातें समझ आ जाएंगी। जिस तरह कि ये शख्स बाद में मुसलमान हो गया और आज ये क्या कर रहा है ये हम आपको बाद में बताएंगे। इसने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से कई मुश्किल सवाल किए। नाम इसका पहले से ही हारिस था। तो इसने कहा कि मेरी जिंदगी में आपसे ज्यादा मंतकी और ज़हीन आदमी नहीं गुजरा, लेकिन कुछ सवाल ऐसे हैं कि जिनका जवाब मुझे आज तक कोई ना दे सका। याद रहे ये भी एथियस्ट है। ये बहुत जरूरी है कि मुझे मेरे सवाल का जवाब मिले। मेरे सवाल के दो हिस्से हैं कि खुदा को पता था कि इंसान फसादी है और अपने फसाद की वजह से वो जहन्नुम में जाएगा और जलेगा, तो जहन्नुम में जलने वालों को खुदा बचा सकता था। यानी अगर अल्लाह इनको पैदा ही ना करता तो वो जहन्नुम से बच जाते। फिर भी इनको पैदा क्यों किया? तो इससे पता चला कि खुदा अजियत पसंद है, नऊज़ बिल्लाह, कि उसने ऐसी मंसूबा बंदी की जिसका नतीजा उसे पता था। मुअज़्ज़िज़ सामीन, ये ऐसे मुसलमान नहीं हुआ, बहुत गहराई तक गया। फिर उसने कहा कि मेरे सवाल का दूसरा हिस्सा ये है कि चले मान लिया कि खुदा अजीम है, वो हमसे ज्यादा समझता है, तो वो कुरान में हमें इस बात पे क्यों मजबूर कर रहा है कि पहाड़ों को देखो, अपनी जात में गौर करो, और ऊंट को देखो, जमीन और आसमान को देखो, कितना बेमिसाल है। इससे समझ जाओ कि मैं खुदा कितना बेमिसाल हूँ। हालांकि इसमें खुदा का कोई फायदा ही नहीं। उसने पहाड़ों को हुक्म दिया हो जाओ तो वो हो गए, जमीन और आसमान को हुक्म दिया हो जाओ तो वो भी हो गए। तो इस कायनात में क्या ऐसा है कि ये कायनात बेमिसाल है? क्योंकि अल्लाह के लिए ये कोई मायने नहीं रखते। और हमें खुदा की इस तख्लीक पर हैरान होने की क्या जरूरत है? वो तो इससे भी ज्यादा हैरान कौन कर सकता है। तो मुझे समझ नहीं आता कि वो क्यों चाहता है कि हम उसे इज्जत दें। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराते हुए फरमाया कि बहुत ही अच्छा सवाल है और अकल ठिकाने लगा देने वाला सवाल है कि अल्लाह ताला कोई ऐसी सूरत पैदा करता जिससे किसी का कोई नुकसान ना होता और वो जहन्नुम से बच जाते। तो मेरे भाई, अल्लाह ताला पहले ही ऐसा कर चुका है। उसने फरिश्ते बनाए और वो अल्लाह ताला के फर्माबरदार हैं और कोई भी फरिश्ता जहन्नम में नहीं जाएगा। लेकिन इंसान फरिश्तों से भी ज्यादा आला मखलूक है क्योंकि उसके पास मर्जी है और फरिश्तों के पास अपनी मर्जी नहीं। अल्लाह ताला ने इंसानों को मर्जी दी है, या तो वो नाफरमानी करें या फिर फर्माबरदारी। अगर नाफरमानी करेंगे तो वो जहन्नुम में जाएंगे और अगर फर्माबरदारी करेंगे तो वो जन्नत में जाएंगे। फरिश्ते तो जन्नत में मजे नहीं करेंगे क्योंकि वो इंसान से अफजल नहीं। फरिश्ते अगर फर्माबरदारी करें तो ये कोई बड़ी बात नहीं। इंसान अपनी मर्जी से जब अल्लाह ताला की बात माने तो ये बहुत बड़ी बात होती है। इसी वजह से ही तो इंसान अल्लाह ताला की सबसे बेहतरीन मखलूक है। तो जहन्नम में जाना इंसान की गलती है, ना कि अल्लाह ताला की। तो फिर हारिस ने कहा कि अल्लाह ताला हमें हमारी नाफरमानी के ऐब के बगैर भी तो पैदा कर सकता था। यही तो अल्लाह ताला की गलती है, अल-अयाज़ु बिल्लाह। तो जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने शफकत भरे अंदाज में फरमाया कि गलती नहीं, गलती नहीं, ये हमें खुद मुख्तार बनाया गया है। हमें हमारी मर्जी दी गई है फर्मा बरदारी और नाफरमानी की, लिहाजा ये ऐब नहीं बल्कि एक अच्छी बात है कि हम खुद मुख्तार हैं। तो फिर हारिस ने कहा कि यही तो बात है कि उसने खुद मुख्तारी क्यों दी जबकि वो जानता था कि इस खुद मुख्तारी की वजह से इंसान जहन्नुम में जाएंगे। तो जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि यही तो मुख्तलिफ तख्लीक है ना, कि जो आप चाहते हो कि अपनी मर्जी हो ही ना, तो वो तो अल्लाह ताला पहले ही पैदा कर चुका था, यानी फरिश्ते। तो भाई मैं आपसे पूछता हूँ कि एक
انسان جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کر رہا ہے جبکہ وہ نافرمانی بھی کر سکتا ہے وہ بہتر ہے یا وہ فرشتہ جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کر رہا ہے جو کہ نافرمانی کر ہی نہیں سکتا؟ دوستو بڑا ہی ڈیڑھ تھا، کہنے لگا کہ میرے حساب سے فرشتے ہی بہتر ہیں، اگر مجھے پھر موقع ملا تو میں فرشتہ ہی بننا پسند کروں گا، میں جہنم میں جانے کا رسک نہیں لے سکتا۔ دوستو یہاں سے اندازہ کیجئے اسے جہنم جانے کا کتنا یقین تھا۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے اسے یہی پکڑا کہ دوسرا موقع، ہاں اللہ تعالیٰ سورہ اعراف کی آیت نمبر 172 میں فرماتا ہے جبکہ اس نے ہماری آپ کی اور تمام انسانوں کی روحوں کو مخاطب ہو کے فرمایا الستو بربکم قالوا بلا، یعنی کیا میں تمہارا رب ہوں؟ تو سب نے کہا ہاں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں فرمایا کہ ہم اس بات کے گواہ ہیں، لہذا تم قیامت کے دن یہ نہ کہنا کہ ہمیں پتہ نہیں تھا۔ تو حارث نے کہا کہ مجھ سے تو کسی نے نہیں پوچھا کہ میں تمہارا رب ہوں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ نہیں بھائی، قرآن کہہ رہا ہے تو سچ ہے، لیکن ہمارے ذہن سے نکال دیا گیا ہے، اگر آج بھی ہمیں یاد ہوتا تو ہماری مرضی کا کوئی فائدہ نہ تھا۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ اگر تم صحیح انسان بنو تو تم فرشتوں سے بھی افضل ہو، اور آپ فرشتہ بننا چاہتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ ہم پہاڑوں پہ قرآن کو پیش کرتے تو وہ دب جاتے، اور انسان نے اس قرآن کو اور امتحان کو قبول کیا، اور قرآن کہتا ہے کہ ہم انسان بے وقوف تھے جنہوں نے اس امتحان کو قبول کیا، اب تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ یہی تو جملہ تھا جس نے لاجواب کر دیا کہ اب پیدا ہو چکے ہیں، اب ہم نے جہنم سے بچنے کی تیاری کرنی ہے۔ آپ نے کہا کہ مجھے یاد نہیں یا مجھ سے تو نہیں پوچھا گیا کہ میں تمہارا رب ہوں، یقیناً آپ کو یاد نہیں، حتیٰ کہ مجھے بھی یاد نہیں، مگر میں قرآن پہ یقین رکھتا ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ قیامت کے دن کوئی یہ شکایت نہیں کر سکے گا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ ناانصافی کی ہے، اور ہم انسان کہیں گے کہ ہمیں ایک اور موقع دیں تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ نہیں، اب دیر ہو چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں اس دنیا میں ہی بہت سارے مواقع فراہم فرما دیے ہیں، آپ اگر اس دنیا میں کوئی غلطی کرتے ہو تو پچھتاتے ہو، اور موقع ملتا ہے کہ آپ اس غلطی کو سدھار سکتے ہیں، اگر آپ نہیں سدھارنا چاہتے تو جہنم ہے، آپ پھر غلطی کرتے ہو پھر سدھارتے ہو تو اس دنیا میں بہت سارے مواقع مل جاتے ہیں، اور جب آپ مرتے ہو تو ایک ہی مرتبہ مرتے ہو، بار بار نہیں، کیونکہ مرنا مشکل ہے، بہت ہی مشکل ہے، کل نفس ذائقۃ الموت۔ تو آپ کا پہلا سوال تھا کہ اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا، تو اس کا جواب ہے کیونکہ ہم بہترین مخلوق ہیں۔ تو ہر منطقی اور عقل مند شخص کو یہ ماننا پڑے گا کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق اطاعت کر سکنے کی وجہ سے ساری مخلوق سے بہترین ہے۔ اور رہا آپ کا یہ سوال کہ مجھے یاد نہیں، ایک دم ٹھیک ہے، اور جب میں اور آپ قیامت کے دن ملیں گے تو ہم دونوں کہیں گے کہ ہمیں یاد ہیں۔ اور یاد رکھنا قرآن کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ نے میری تقریر سنی ہو کہ سائنسی طور پہ قرآن میں جو لکھا ہے 100% ٹھیک ہے، سائنس 80% مان چکی ہے، 20% کے بارے میں سائنسدان سوچ رہے ہیں کہ یہ صحیح ہے یا غلط، لیکن میرا ذہن کہتا ہے کہ 80% اگر درست ہے تو 20% بھی درست ہوگا، اور عن قریب سائنس بھی مان ہی جائے گی۔ تو میں قرآن پہ یقین رکھتا ہوں، اور قرآن کہتا ہے کہ ہم انسانوں نے ہی انسان ہونا منتخب کیا ہے، اگر ہم نے یہ منتخب نہ کیا ہوتا تو ہم کہہ سکتے تھے کہ یا اللہ آپ نے ہمیں انسان کیوں بنایا، تب یہ اللہ تعالیٰ کی غلطی ہوتی، العیاذ باللہ۔ تو پھر حارث نے کہا کہ آپ کو یاد ہے کہ آپ سے پوچھا گیا تھا، مجھے تو یاد نہیں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ آپ نے میرا جواب نہیں سنا، میں کہہ چکا ہوں کہ مجھے بھی یاد نہیں۔ ہوتا یہی ہے کہ جب آدمی کسی پہ اعتراض کرتا ہے تو جواب نہیں سن رہا ہوتا بلکہ اور اعتراض سوچ رہا ہوتا ہے، تو اس وقت بھی یہی ہوا۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ اگر مجھے آپ کو یاد ہو تو پھر امتحان کیسے ہوا؟ آج سائنس اور منطقی انسان ہونے کی حیثیت سے جب میں تمام مذاہب کی کتابوں کو اور قرآن کو پڑھتا ہوں تو میں قرآن کو واحد ایسی کتاب مانتا ہوں جو سائنس کے معیار پہ پوری اترتی ہیں۔ تو اسی بنیاد پہ میں اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا ہے، لیکن انسان بننا ہماری چوائس تھی، اور امتحان کو منتخب کرنا بھی ہماری ہی چوائس تھی۔ مجھے بھی یاد نہیں کہ مجھ سے پوچھا گیا تھا، اگر مجھے یاد ہوتا تو امتحان کیا ہوتا۔ اور آپ کا دوسرا سوال تھا کہ اللہ تعالیٰ اذیت پسند ہے، نہیں، اللہ تعالیٰ اذیت پسند نہیں۔ مثال کے طور پہ میں نے ایک میڈیکل کالج بنایا اور میں چاہتا ہوں کہ سارے کے سارے طلبہ میڈیکل کالج میں آ جائیں، تو کیا سارے اسکول کے طلبہ میڈیکل کالج میں آ سکتے ہیں؟ نہیں نا، صرف 1% ہی آ سکتے ہیں کیونکہ وہی اس قابل ہیں۔ تو ایسا کالج کیوں بنایا گیا جس میں صرف 1% ہی طالب علم آ سکتے ہیں؟ کیونکہ یہی طلبہ منتخب ہیں، اور کالج بھی انہی طلبہ کے لیے بنایا گیا ہے جو امتحان میں پاس ہو کے منتخب ہوئے ہوں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جنت بنائی اور ہر شخص جنت میں نہیں جا سکتا۔ تو بولا کیوں نہیں؟ تو جواب میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ ہر شخص میڈیکل کالج میں کیوں نہیں جا سکتا؟ تو بولا کیونکہ سارے انسانوں کی
کی ذہنی استعداد ہی اتنی نہیں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ ہاں اسی وجہ سے ہم انسان ہیں، جو قرآن اور حدیث پہ عمل کریں گے وہی جنت میں جائیں گے، ہمیں محنت کرنا ہوگی اور امتحان کو پاس کرنا ہوگا۔ اور آپ کا دوسرا سوال تھا کہ اللہ ہمیں کیوں مجبور کرتا ہے کہ پہاڑ دیکھو، اونٹ دیکھو۔ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ ایسا کیوں کہتا ہے؟ کیونکہ اگر پہاڑ نافرمانی کریں گے تو وہ پھٹ جائیں گے، اور تم انسان اعلیٰ ظرف والے ہو تو تم بات کو نہ بھی مانو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور تم اعلیٰ ظرف والے ہو کر بھی کیوں نہیں سمجھتے حالانکہ تم اشرف المخلوق ہو؟ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اگر قرآن پہاڑوں پہ میں نازل کرتا تو وہ پھٹ جاتے، مگر انسان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یعنی اللہ تعالیٰ مثال دے رہا ہے کہ پہاڑوں نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا ہے، تم انسان ایسا کیوں نہیں کرتے؟ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ دوستو آج کی یہ تھی ہماری ریئیکشن ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ نے اس سے ضرور کچھ سبق حاصل کیا ہوگا، جو کہ ہم نے ریئیکشن ویڈیو بنائی اور اس میں خاص کوئی نہ کوئی میسج ہوتا ہے۔ جو بھی ہم ریئیکشن والی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں اس میں خاص کوئی نہ کوئی میسج ہوتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے بھائی کو دیجیے گا اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔